أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کریں گے خواب کے اندر سورہ یونس کی تلاوت کرنے کے حوالے سے کہ اگر کسی نے خواب کے اندر سورہ یونس کی تلاوت کی ہے تو اس کے لیے اس کی تعبیر کیا ہے، اچھی ہے یا کیا ثابت ہو سکتی ہے، اس حوالے سے بات کریں گے. اس سے پہلے آپ سے یہ گزارش ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ روزانہ اسلام فقہی مسائل اور خوابوں کی تعبیرات کے حوالے سے ویڈیوز جو ہیں اپلوڈ کی جاتی ہیں. حضرت امام ابن سیرین اس بارے میں فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص خواب کے اندر سورہ یونس کی تلاوت کرتا ہے تو اس کی روزی کا اضافہ ہونے کی دلیل ہے اور اس کا کام مراد کو پہنچے گا. ابراہیم کرمانی اس بارے میں فرماتے ہیں کہ کافروں کا مکر اور جادوگروں کا فریب اس سے دور ہوگا اور دشمنوں پر فتح حاصل کرے گا. امام جعفر صادق اس بارے میں فرماتے ہیں کہ خواب کے اندر سورہ یونس کی تلاوت کرنا یہ عبادات کا درست ہونے کی دلیل ہے. امید کی جا سکتی ہے کہ خواب کے اندر سورہ یونس کی تلاوت کرنے کے حوالے سے جو تعبیر تھی اس کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. پھر بھی اگر آپ کو کوئی ڈاؤٹ ہو، کوئی مسئلہ ہو، کوئی پریشانی ہو اس حوالے سے تو آپ نیچے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.